अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूँ आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, इस वक्त ईरान और अमेरिका के दरमियान जंग रुकवाने के लिए जो पाकिस्तान की सिफारती सतह पर कोशिशें हैं वो जारी हैं। मुख्तलिफ और अहम जो राब्ते हैं वो भी हो रहे हैं, और आज हमने देखा कि ऐवान सदर में भी अहम बैठक हुई। सदर ममलकत से वज़ीर आज़म, फील्ड मार्शल, वज़ीर दाखिला, वज़ीर ख़जाना और वज़ीर पेट्रोलियम की अहम मुलाकात भी हुई है, जिसमें ये कहा गया है कि जो सूरत हाल है इस वक्त उस पर बातचीत हुई है। और इससे कबल हमने देखा कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने भी वज़ीर आज़म के साथ मुलाकात की थी, और हाल ही में जो हुकूमत ने फ़ैसले किए पेट्रोल की कीमतों में इजाफे के हवाले से, हाई ऑक्टेन की कीमतों और लेवी में जो इजाफे के हवाले से फ़ैसले किए गए, उससे कबल नोडेरो में एक अहम मुलाकात सदर ममलकत के साथ भी वफाकी वज़रा ने की, और इस हवाले से भी बताया गया कि जो हुकूमत फ़ैसले कर रही है उस हवाले से एतमाद में भी लिया गया है। लेकिन अब भी हाल ही में जो कुछ तहफ़्फ़ुज़ात पीपल्स पार्टी के सामने आए थे, और अभी जैसे मैंने जिक्र किया कि वज़ीर आज़म के साथ एक अहम मुलाकात भी हुई है बिलावल भुट्टो ज़रदारी की। अब हुकूमत मज़ीद अहम फ़ैसले, स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ जो बातें चल रही हैं उस हवाले से भी बातचीत चल रही है। सेनेटर सलीम मांडवी वाला जो इस वक्त उस दिन जो मुलाकात हुई है उनके साथ, उस मुलाकात का हिस्सा थे, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे। सलीम साहब, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। सबसे पहले तो अब कल हमने देखा कि जो वज़ीर आज़म के साथ मुलाकात हुई है बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की, आप भी उस मुलाकात का हिस्सा थे। इसमें दो चीज़ें सामने आ रही हैं। कुछ तो पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात थे, क्या ये मुलाकात पीपल्स पार्टी के जो इख्तिलाफ़ात हैं उस हवाले से थी, या फिर आप समझते हैं कि जो खित्ते के अंदर सूरत हाल है उस तनाजुर में ये मुलाकात हुई है? जी बिल्कुल, जो खित्ते में सूरत हाल है उसी के लिए ये मुलाकात हुई, और कोई इख्तलाफात नहीं है। अगर कोई ऐसी बात रिपोर्ट कर रहा है तो बिल्कुल गलत है। बल्कि चेयरमैन बिलावल साहब ने बहुत सपोर्ट किया गवर्नमेंट को, और उन्होंने कहा कि इन मुश्किल हालात में हम आपके साथ हैं, और जो कुछ वो कर सकते हैं गवर्नमेंट के लिए, पाकिस्तान के लिए, उन्होंने उनको ये सब दी। अच्छा सलीम साहब, ये भी बताइएगा कि ये जो काबीना में शमूलियत के हवाले से हुकूमत बार बार दावत भी दे रही है, तो इस मुलाकात में क्या कैबिनेट में शमूलियत के हवाले से भी कोई बातचीत हुई है? देखें, ये जो मीटिंग थी किसी भी पॉलिटिकल एजेंडा पे नहीं थी। ये मीटिंग स्पेसिफिकली वन पॉइंट एजेंडा था। जो खित्ते में सूरत हाल है, उसके जो इफेक्ट पाकिस्तान पे आ रहे हैं, उनको कैसे, जो चैलेंजेस आ रहे हैं उनको कैसे डील करना है, और उसके हल क्या निकालने हैं, और प्रोविंसेस और फेडरल गवर्नमेंट और एलाइज गवर्नमेंट के वो किस तरह मिल के इन मसलों को ठीक डील है। कर सकते हैं। इस वक्त सारा फोकस इसके ऊपर है। कोई सियासी, कोई और किसी की कोई बात। अच्छा सलीम साहब, लेकिन अभी जो गवर्नर सिंध की तब्दीली हुई उसके बाद हमने देखा कि एमक्यूएम के कुछ तहफ़्फ़ुज़ात सामने आ रहे हैं, और अभी भी 28वीं आईनी तरमीम के हवाले से उन्होंने मुतालबा भी किया है। क्या आपको लगता है, या उस मुलाकात में भी 28वीं तरमीम के हवाले से या जो एमक्यूएम के मुतालबात हैं उस पर कोई बातचीत आप समझते हैं, या इस मुलाकात से हट के आपको लग रहा है कि कोई ऐसा इरादा है? इस चीज पे कोई बात नहीं हुई जी। कोई ना इस पे डिस्कशन हुआ, ना ये इशू रेज हुआ। स्ट्रिक्टली जो गवर्नमेंट के सामने इश्यूज हैं, जो पाकिस्तान के इस वक्त चैलेंजेस हैं, जो वॉर चल रही है ईरान पे, ईरान के साथ, वो अंडर डिस्कशन थे, और कोई चीज डिस्कस नहीं हुई किसी किस्म की भी। और ना एक्चुअली उसका जो इश्यूज गवर्नमेंट करना चाह रही है टू टैकल दिस सिचुएशन, ठीक है। क्योंकि ह्यूज सब्सिडीज आर गोइंग इन द पेट्रोलियम सेक्टर जो कि सस्टेनेबल नहीं है, उसको कैसे एड्रेस करना है वो डिस्कशन है। अच्छा सलीम साहब, ये भी बताइएगा कि हाल ही में जो पेट्रोल की कीमतों में इजाफा हुआ उस पर तो पीपल्स पार्टी ने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया, लेकिन अब जो हाई ऑक्टेन की कीमतें या लेवी में हम कहें कि इजाफा हुआ, आप उससे इत्तफ़ाक़ करते हैं या उस पर भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं? देखिए, ये तो एडहॉक फैसला था जो कीमतें बढ़ाई गई, और अब जो हाई ऑक्टेन की प्राइस बढ़ाई गई है वो इसीलिए बढ़ाई गई है कि दूसरा तबका और छोटा तबका अफेक्ट ना हो। ठीक है। और यही गवर्नमेंट की कोशिश है कि लोगों को रिलीफ दिया जाए, मगर गवर्नमेंट के पास गुंजाइश नहीं है रिलीफ देने की। और इसी के लिए ये मीटिंग बुलाई गई थी टू डिस्कस कि इसको कैसे डील करें, लोगों पे बर्डन कैसे ना डालें, कहाँ-कहाँ, क्या-क्या चीज़ें रिड्यूस की जाएँ, ठीक है। जिससे कि जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं उन पे बर्डन डालें, और जो नहीं कर सकते उन पे ना डालें।
تو یہی ڈسکشنز تھے، اور چیئرمین بلاول کا بھی یہی ویو تھا کہ ٹارگیٹڈ سبسڈیز آپ کریں، اکراس دا بورڈ نہ کریں۔ ٹھیک ہے، لیکن سلیم صاحب ابھی حال ہی میں ہم نے دیکھا کہ صدر مملکت کے ساتھ نو ڈیرو کے اندر بھی وفاقی وزراء کی ملاقات ہوئی، اس ملاقات کو بھی بڑی اہمیت دی جا رہی ہے۔ جی، وہ اسی میٹنگ کی ایک آپ یہ کہہ لیں پری میٹنگ تھی، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد پھر یہ میٹنگ کال ہوئی ہے جس میں سب لوگ موجود تھے، تقریباً ساری کیبنٹ موجود تھی، اور وہ سب کا ویو لیا پرائم منسٹر نے، پھر ہمارا ویو لیا، چیئرمین صاحب کا ویو لیا، اور یہ پھر ڈسکشن ہوئی۔ اچھا، لیکن ابھی حکومت کا فیصلہ جو ترقیاتی اسکیمیں ہیں اس میں کٹوتی کی گئی ہے، احسن اقبال صاحب نے بھی اس کی تصدیق کی، آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے کچھ ریلیف جو ہے وہ مل سکتا ہے، یا یہی آپشن تھا آپ سمجھتے ہیں؟ نہیں، اور کوئی چوائس نہیں ہے نا۔ دیکھیں، جب آپ پاس آن کریں گے، پرائسز نہیں بڑھائیں گے، تو کہیں نہ کہیں سے تو وہ پیسے آپ کو دینے پڑیں گے نا۔ ٹھیک ہے، تو جہاں جہاں سے کوشش کی ہے گورنمنٹ نے پیسے کاٹنے کی، اور انہوں نے 25 بلین لیٹ سے پی ایس ڈی پی سے کاٹا ہے، 25 بلین آسٹیریٹی ڈرائیو سے کاٹا ہے، ٹھیک ہے، 25 بلین اور کہیں بجٹ سے کاٹا ہے، تو یہ ساری چیزیں انہوں نے کی ہیں، تبھی جا کے یہ پرائس بڑھی نہیں تو یہ فردر بڑھتی۔ آپ کو یاد ہوگا لاسٹ کمیٹی میں نے یہی کہا تھا کہ 500 روپے لیٹر ہونے جا رہا ہے، تو اس پہ لوگوں نے بڑا اعتراض کیا کہ آپ نے یہ 500 روپے لیٹر کی کیوں بات کی؟ جی، کیونکہ 80 روپے پہ آپ نے 55 روپے بڑھایا، تو 125 پہ تو آپ کو بڑھانا پڑے گا، اور تاکہ یہ پاس آن آپ کر سکیں۔ بٹ اگر آپ نہیں کریں گے تو پھر وہ کہیں سے تو آپ کو پیسے لانے پڑیں گے، صحیح، اور چاہے آپ پی ایس ڈی پی سے لائیں، چاہے آسٹیریٹی ڈرائیو سے لائیں، چاہے منسٹریز کے بجٹ فردر کٹ کریں، کہیں نہ کہیں سے تو آپ کو یہ پیسے لانے پڑیں گے، نہیں تو آپ کو پرائسنگ بڑھانی پڑے گی فردر، اور لوگ آلریڈی برڈنڈ ہیں، لوگ آلریڈی انڈر پریشر ہیں۔ تو فیول پرائس آپ بڑھاتے ہیں تو ہر چیز کی پرائس بڑھتی ہے، صرف فیول کی پرائس نہیں بڑھتی، تو یہ چیزیں انڈر کنسیڈریشن۔ لیکن سلیم صاحب یہ جیسے آپ نے پہلے خدشہ ظاہر کیا تھا کہ پر لیٹر جو ہے 500 روپے پہ جا سکتا ہے، تو ابھی بھی آپ کو خدشہ ہے کہ مزید اضافہ ہوگا؟ دیکھیں، اب یہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ یہ جنگ کتنا عرصہ چلتی ہے۔ ایک دو لوگوں سے اور دوسرے ملکوں میں بات کر رہا تھا، بنگلہ دیش میں اور تھائی لینڈ میں، تو وہ یہی بتا رہے تھے کہ یہاں تو پمپس انہوں نے بند کرنے شروع کر دیے ہیں، ایک دن پمپ کھلے گا، ایک دن نہیں کھلے گا، ٹھیک ہے، مطلب 3 days ریشننگ شروع کر دی ہے۔ ہر ملک کے ساتھ بڑے چیلنجز ہیں، تو یہ ہمیں بھی، اگر یہ پرولونگ رہی وار، تو ہمیں بھی اس قسم کے میجرز لینے پڑیں گے، اگر ہم نہیں لیں گے تو یہ بہت ہمارے لیے بڑی تکلیف دہ ہے سچویشن۔ اچھا سلیم صاحب، مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو حکومت سمارٹ لاک ڈاؤن کی بات کر رہی ہے یہ بھی ہونے جا رہا ہے، اور دوسرا یہ جو آپ پیٹرول پمپ جو ہے 2 یا 3 روز ہفتے میں بند رہنے کی بات کر رہے ہیں، تو یہ بھی ممکن ہے کہ شاید پاکستان کے اندر بھی پیٹرول پمپس چند روز بند رہیں؟ جی بالکل، صرف یہ نہیں ہوگا، آپ کو ڈفرینٹ ویز آف ڈسٹریبیوشن آف فیول کرنا پڑے گا، موٹر سائیکلز کو الگ کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے، چھوٹی گاڑیوں کو الگ کرنا پڑے گا۔ یو ول ہیو ٹو مینیج دی پیٹرولیم ان اے وے کہ لوگوں کو فیول بھی ملے اور پرائس بھی کم ہو، ٹھیک ہے، اور اس میں کئی چیزیں آپ کو میجرز لینے پڑیں گے۔ اگر آپ نہیں لیں گے اور اسی طرح چلتا رہا تو پھر تو ایونچولی یہ 600 روپے سے بھی اوپر چلا جائے گا، جو ابھی ہائی آکٹین کی پرائس ہے۔ سر جیسے ہم نے شروع میں بات کی یہ ملاقات اور خطے کے حوالے سے آپ نے بتایا بھی کہ پرائم منسٹر کے ساتھ ملاقات اسی تناظر میں تھی، تو ابھی حال ہی میں کچھ انٹرنیشنل میڈیا نے بھی رپورٹ کیا کہ اسلام آباد کے اندر کچھ مذاکرات ہو رہے ہیں یا ہونے جا رہے ہیں، کیا پیپلز پارٹی کو آن بورڈ لیا گیا ہے، یا آپ کے علم میں ہے کہ اسلام آباد کے اندر آئندہ چند روز میں کیا ہونے جا رہا ہے یا مذاکرات کے حوالے سے؟ دیکھیں، انہوں نے ہمیں اپرائز کیا ہے کہ ان کی کوشش جاری ہے مذاکرات کے لیے، اب کون کب آ رہا ہے یہ نہیں پتا، بٹ انہوں نے اپرائز یہ کیا تھا کہ ہماری پوری کوشش ہے کہ یہ مذاکرات ہو جائیں ٹھیک ہے، اور کوئی حل نکل آئے، اس پہ بھی انہوں نے ہمیں بریف کیا تھا، مگر ایگزیکٹ ٹائمنگ کون کب آ رہا ہے، کب چیزیں فائنل ہوں گی، کیا پیش رفت ہے، وہ ایک ڈیلی سچویشن ڈیولپ ہو رہی ہے،
اور وہ ان کو ڈائریکٹلی اپرائز کرتے رہیں گے. ٹھیک ہے، لیکن سلیم صاحب اسلام آباد کون آ رہا ہے، یا چند نام اگر آپ سے شیئر کیے گئے ہوں کہ ایران یا امریکہ سے کون کون اسلام آباد آ رہا ہے؟ نادر صاحب ابھی تک کلیئر نہیں ہے کہ امریکہ سے کون آئے گا، ایران سے کون آئے گا. نام ابھی کلیئر نہیں ہے لوگوں کے جو کون آئیں گے. تو یہ ابھی بات چیت چل رہی ہے، ابھی وہ اپرائز کریں گے ہمیں ایز اینڈ وین جب یہ چیزیں ڈیولپ ہوتی ہیں. چلیں ٹھیک ہے. سینیٹر سلیم مانڈی والا صاحب بہت شکریہ وقت نکالنے کا. ناظرین، سینیٹر سلیم مانڈی والا صاحب کی گفتگو آپ نے سنی، جو حکومت نے پیپلز پارٹی کو خطے کے اندر صورتحال ہے اس حوالے سے آن بورڈ لیا ہے، اور اسلام آباد کے اندر جو مذاکرات ممکنہ طور پر ہونے جا رہے ہیں اس حوالے سے بھی بات چیت ہوئی ہے، لیکن ابھی تک یہ نہیں سامنے آ سکا کہ ایران یا امریکہ سے کون کون اسلام آباد آ رہا ہے. سلیم مانڈی والا صاحب نے اس حوالے سے گفتگو کی. یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد علی محمد خان صاحب ہمیں جوائن کریں گے.